वफाकी हुकूमत ने बजट 2021 और 22 पेश कर दिया। तनख्वाहदार तबके पर कोई नया टैक्स न लगाने का फैसला कर लिया गया। तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा कर दिया गया। कम से कम माहाना उजरत 20,000 रुपए कर दी गई। बजट का हुजम 8,847 अरब रुपए होगा। बिजली की तरसील के लिए 118 अरब रुपए मुख्तस किए गए। मकामी तैयार करदा गाड़ियों पर टैक्स की शरह 17 से कम करके 12% कर दी गई। टिड्डी दल और फूड सिक्योरिटी प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। तरक्याती बजट में 40% इजाफा कर दिया गया। तरक्याती बजट का हुजम 900 अरब रुपए होगा। आइंदा साल हर घराने को सेहत कार्ड दिया जाएगा। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि वफाकी हुकूमत ने बजट 2021 और 22 पेश कर दिया। तनख्वाहदार तबके पर कोई नया टैक्स न लगाने का फैसला कर लिया गया। तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा कर दिया गया। कम से कम माहाना उजरत 20,000 रुपए कर दी गई। बजट का हुजम 8,847 अरब रुपए होगा। बिजली की तरसील के लिए 118 अरब रुपए मुख्तस और मकामी तैयार करदा गाड़ियों पर टैक्स की शरह 17 से कम करके 12% कर दी गई। टिड्डी दल और फूड सिक्योरिटी प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्री के अहदेदारान ने वफाकी बजट पर मिले जुले रद्द अमल का इजहार किया। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदा वकास बेग से। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, बजट इजलास 2021-22 जो है ये कौमी असम्बली में हुआ तो फैसलाबाद जो कि मुल्क का तीसरा बड़ा शहर है, यहाँ भी छोटे बड़े तमाम ताजर जो हैं वो बजट इजलास को देखने के लिए टीवी स्क्रीन के सामने बैठे दिखाई दिए। इस वक्त हम मौजूद हैं फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर एंड इंडस्ट्री में। यहाँ पर जो है ताजर बरादरी ने न सिर्फ बजट सुना बल्कि अपनी अपनी आरा का इजहार भी जो है वो करते रहे। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर एंड इंडस्ट्री के सरपरस्त हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र इकबाल साहब। इनसे भी हम जानेंगे, बाकी ताजरों से भी बात करेंगे कि आज के इजलास में सर ये बताइएगा कि क्या आपने देखा कि जितने छोटे ताजर हैं उनके लिए क्या कुछ फ़ायदा हुआ? चूँकि कहा यह जा रहा था कि ये बजट जो है ये आवाम दोस्त होगा, तो क्या आपको लगता है कि आवाम दोस्त या ताजर दोस्त बजट जो है इसको कहा जा सकता है? शुक्रिया सिटी 41। इस वक्त जो पाकिस्तान की मईशत जिस तरह बेहतरी की तरफ जा रही है, हमें बहुत सी उम्मीदें थी कि पाकिस्तान का जो बजट होगा ये 21-22 का, इसके अंदर बहुत सा SME के लिए फंड्स रखे जाएंगे, लेकिन हमारी तवक्कुआत के मुताबिक वो तो नहीं हुए। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी नज़र ज़रूर आ रही हैं कि जो इस वक्त अदाद शुमार दिए गए हैं, ख़ासकर जिसमें छोटी गाड़ी के लिए कुछ इन्होंने कीमतें कम करने के लिए कुछ इंसेंटिव दिए हैं। उसके अंदर सेल टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी जो है वो कम की है, उसमें आम आदमी को, आम शहरी को भी फ़ायदा होगा। और यकीनन इसी तरह हम ये समझते हैं कि जैसे FBR के अंदर भी इन्होंने कुछ जो शोकाज वगैरह दिए जाते थे, जो इंक्वायरियाँ की जाती थी, वो आज के दिन से वो उन्होंने कहा है कि वो उसको ख़त्म कर रहे हैं और उसके ऊपर भी उन्होंने नई कानून साजी मुतारफ़ कराई है। तो यकीनन जब ये अदाद शुमार सामने आएंगे और जब इसकी तफसीलात सामने आएंगी, क्योंकि बजट की जो स्पीच है जो आज पढ़ी गई है उसके ड्राफ्ट कॉपी हमारे तक पहुंच गई है, कि डेफिनेटली मैं ये समझता हूँ। देखें, अगर ये मौजूदा हुकूमत का सेकंड लास्ट बजट है, इसके बाद एक ही बजट ये करेंगे तो उसके बाद इलेक्शन में चले जाएंगे, तो यकीनन अब जो इन्होंने पॉलिसियाँ मुतारफ़ करानी हैं, जो कुछ करना है, इस बजट से ही इन्होंने आवाम को मुस्तफ़ीद करना है। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ स्मॉल इंडस्ट्री एंड ट्रेडर्स के हम उनसे बात करते हैं। सर आप ये बताइएगा कि कैसा लग रहा है इस बजट के बाद? जितनी देर तक आप टेक्सटाइल सिटी को मराहत नहीं देंगे, जितनी देर तक एक आम गरीब आदमी की पहुंच में सारी चीज़ें नहीं आएंगी, उतनी देर तक मामलात सही नहीं होंगे। क्योंकि महंगाई इतनी के ऊपर जा चुकी है, आम बंदा इतना इफेक्ट हो गया हुआ है कि वो बेचारा सुबह उठता है, उसको एक लिस्ट दी जाती है सब्जी की, जो भी उसकी घर के वो ग्रोसरी की, कि वो बेचारे को पूरी करनी मुश्किल है। तो उसमें आके मैं ये समझता हूं कि जितनी भी आज इन्होंने बजट में काम किया है, टेक्सटाइल को नज़रअंदाज किया गया है, कपास हमारे मुल्क में नहीं है, कॉटन हमारे मुल्क में नहीं है, उसके लिए कुछ नहीं किया गया। फैसलाबाद से ताजर बरादरी जो है वो इस बजट को 50-50 करार दे रही है कि कुछ चीज़ें ऐसी जो है इस बजट में ऐलानात किए गए हैं, जैसे गाड़ियों की कीमत में कमी के हवाले से, और कुछ FBR में जो है वो तरमीम की गई है FBR कवानीन में। इस हवाले से जो है कुछ ताजर मुतमिन दिखाई दे रहे हैं, जबकि आम आवाम की ज़रूरियात ज़िंदगी की। बहुत शुक्रिया वकास तफसीलात से आगाह करने के लिए।
8,487 ارب کے حجم کے ساتھ حکومت نے بجٹ پیش کر دیا. اسی پر بات کریں گے شراز بٹ سے. جی شراز, بتائیے گا تاجروں کا کیا کہنا ہے اس پر؟ پاکستان تحریک انصاف کا تیسرا بجٹ تھا. تیسرا بجٹ پیش کیا حکومت نے. وفاقی بجٹ تھا برائے سال 2021-22 اور اس حوالے سے کوئی نئے ٹیکسز تو عائد نہیں کیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوئی نیا ریلیف بھی نہیں دیا گیا. خاص طور پر جن سیکٹرز میں ریلیف دیا گیا یا ٹیکس چھوٹ دی گئی ہے وہ اپریشیٹیبل ہے, اور لیکن کئی موضوع ایسے تھے جن پر تاجروں کو توقعات تھی کہ اس پر ہمیں ریلیف ملے گا, اور 2 سال کی مشکل عرصہ گزارنے کے بعد کوئی اچھا ریلیف ہمیں دیا جائے گا, وہ نہیں دیا گیا. میرے ساتھ رانا سکندر اعظم موجود ہے, سابق صدر ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے, الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. شیخ ابرار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی گفتگو کریں گے. کنفیکشنری ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. لیکن سب سے پہلے بات کرتے ہیں رانا سکندر اعظم صاحب سے. رانا صاحب بتائیے گا, بجٹ نے امیدوں پر پانی پھیرا یا آپ کی امیدوں پر پورا اترا؟ دیکھیں, کچھ سیکٹر ہیں جن کے لیے انہوں نے ریلیف کا اعلان کیا ہے, لیکن بٹ صاحب میرا آپ سے کویسچن ہے ایک, آپ مجھے اس کا جواب دے دیں یا وزیر خزانہ صاحب دیں یا حکومتی لوگ دیں گے. 4,000 ارب کا ٹارگٹ کو آپ نے انہانس کیا ہے 5,500 ارب روپیہ. 1,500 ارب روپیہ کہیں سے آنا ہی ہے نا, تو ٹیکسز سے آئے گا. ٹیکسز سے آئے گا. تو نئے ٹیکس جو کہتے ہیں نا جی, نئے ٹیکس نہیں لگیں گے, مہنگائی نہیں ہوگی, کبھی ہو ہی نہیں سکتا. 5,500 ارب روپیہ جب آپ نے اکٹھا کرنا ہے تو اس کے لیے لامحالہ آپ نے مختلف سیکٹرز کے اوپر بوجھ ڈالنا ہے. اس میں انہوں نے 2-3 اناؤنسمنٹس کی ہیں, مثلا 5 لاکھ روپیہ ہر گھر کو دیں گے. کیا طریقہ ہوگا, کس کو ملا ہے, کس کو کس طرح نہیں ملے گا. اچھا ایک چیز, چھوٹے تاجر کے لیے کیا اناؤنسمنٹ ہوئی ہے, اور جو 5 لاکھ روپے پہ شرائط بہت زیادہ سخت رکھ دی جائیں گی جس کی وجہ سے کوئی بھی میٹ نہیں کر پائے. کبھی بھی نہیں, کبھی ہو ہی نہیں سکتا نا. سب سے پہلے آپ کے پاس جو آپ کا چھوٹا تاجر ہے, ایک بات میں اس بجٹ آج کے اناؤنسمنٹ کے حوالے سے کروں گا یا بجٹ پرپوزل کے حوالے سے کروں گا کہ جب بھی پرپوزلز لی جاتی ہیں تو چھوٹے تاجر کے نمائندے کو نہیں بلایا جاتا, بلکہ وہاں پہ وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جنہیں پتہ ہی نہیں ہے. ایک کوئی بھی ہو, کوئی انڈسٹری چلانے والا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ شٹر والے کی پرابلمز کیا ہے, شٹر والا کام کس طرح کرتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹے تاجروں کو ریلیف نہیں دیا گیا. 800-850 سی سی گاڑی کے اوپر ٹیکسز ختم کر دیے گئے, کچھ مزید ٹیکسز بھی اس پر خاتمہ کیا گیا, ٹیکس چھوٹ دے دی گئی ہے. ٹریکٹر خریدنے کے لیے 2 لاکھ روپے جو ہے وہ قرضے زراعت کو بڑھانے کے لیے, ایگریکلچر لینڈ ہے ہم, تو یہ چھوٹے تاجروں کو. مجھے بتائیں کون سا ٹریکٹر ہے جو 2 لاکھ میں آتا ہے. اب بندے کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے, وہ اگر 20 لاکھ 30 لاکھ کا ٹریکٹر ہے تو 2 لاکھ وہ لے کے کیا کرے گا, وہ کس طرح لے گا. یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بڑی ابہام والی ہیں, ان کی کلیئرٹی بڑی ضروری ہے, اور ابھی 6-7 دن کے بعد پتہ چلے گا کہ کون سی چیزیں کس طرح مہنگی ہوئی ہیں. لیکن چھوٹے تاجر کا ریلیف کہیں نہیں نظر آیا. موٹر سائیکل کی بات نہیں کی گئی. اب 800 سی سی گاڑی غریب کی سواری نہیں ہے, غریب کی سواری موٹر سائیکل ہے جو 50,000 سے ان 3 سالوں میں 90,000 پہ پہنچی. بجا فرمایا آپ نے. 850 سی سی گاڑی جو ہے وہ تقریباً کوئی مڈل کلاس فیملی ہی یوز کر سکتی ہے, متوسط طبقہ جو ہے وہ موٹر سائیکل استعمال کرتا ہے, اور موٹر سائیکل کی کہیں پہ بھی بات نہیں کی گئی. شیخ ابرار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شیخ صاحب, کچھ ابہام ہیں, اگر نئے ٹیکسز لاگو نہیں کیے گئے تو کوئی نیا ریلیف بھی نہیں دیا گیا. 2 سال ہم نے کووڈ کی سچویشن فیس کی ہے تاجروں نے, ہمارا لاک ڈاؤن رہا ہے, کبھی آف اینڈ آن لاک ڈاؤن چلتا رہا ہے جس کی وجہ سے کاروبار بڑے ڈسٹربڈ ہے. سوچ رہے تھے کہ کوئی بڑا زبردست قسم کا بجٹ آئے گا جس میں تاجروں کو بہت بڑا ریلیف ملنے والا ہے, تو کیا کہیں گے سوال؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہمارے وزیر اعظم صاحب آئے دن یہ کہتے ہیں کہ معیشت ہماری جو بہت زیادہ پروان چڑھ رہی ہے, لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ اس پروان چڑھنے کا کیا فائدہ جب کسی غریب آدمی کو اس کا فائدہ نہیں ہے. چینی سستی نہیں ہے, آٹا سستا نہیں ہے, اور اس کے علاوہ جو روزمرہ کی چیزیں ہیں, گھی آئل, غریب آدمی وہ اسی طرح پستا جا رہا ہے جیسے 2 سال پہلے تھا. بالکل 2 سال پہلے تھا. اس وقت تاجروں کی جانب سے جو رائے دی جا رہی ہے یہی دی جا رہی ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ ابھی چیزیں کچھ کلیئر نہیں ہیں, کچھ کھل کے چیزیں سامنے آئیں گی جب امپلیمنٹ ہوگا 7-8 دن کے بعد. اس میں بجٹ تجاویز بھی, پوسٹ بجٹ تجاویز جسے کہا جاتا ہے, وہ بھی لی جائیں گی, جس کے بعد بجٹ کو فائنل کیا جائے گا اور پھر لوگوں کے اوپر امپلیمنٹ کیا جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے. بہت شکریہ شراز بٹ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.